बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू पाक प्रॉफिटेबल स्टॉक्स। दोस्तों, आज 3 कंपनियों का एनालिसिस करते हैं और ये कंपनियां हैं सरल कंपनी, ISL और हाईटेक लुब्रिकेंट्स यानी HTL। इन तीनों कंपनियों के शेयर्स पिछले कुछ अरसे से मुसलसल गिरावट का शिकार हैं, या आप कह सकते हैं कि परफॉर्म नहीं कर रहे। इस एनालिसिस से ये जानने की कोशिश करते हैं कि इनकी शेयर प्राइसेस गिरने की वजह क्या है। क्या ये इस वजह से है कि मार्केट भी अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही और ये गिरावट आर्जी है, और जो ही मार्केट बेहतर परफॉर्म करेगी इनकी शेयर प्राइसेस भी ऊपर जाएंगी, या इन कंपनियों में वाकई कोई प्रॉब्लम है। मुझे आइडिया है कि इन कंपनियों में बहुत से लोग स्टक हैं और पिछले कुछ महीनों से इसी उम्मीद पर हैं कि ये बेहतर परफॉर्म करेंगे, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा। अगर आप भी इन कंपनियों में काम कर रहे हैं या काम करने का सोच रहे हैं तो इस वीडियो से इंशाल्लाह ज़रूर आपको फ़ायदा होगा, तो मेरे साथ रहिएगा। दोस्तों, पाक प्रॉफिटेबल चैनल में आपको सिर्फ वही स्टॉक्स रिकमेंड किए जाते हैं जो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग हों और अच्छा पे आउट देने का भी रिकॉर्ड रखते हों। इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि इस तरह की वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं और शुरुआत करते हैं द सरल कंपनी से। दोस्तों, सरल या अक्सर लोग इसको सरले भी कहते हैं, फार्मा सेक्टर का शेयर है। इसका 52 वीक लो जो है वो 111 और हाई इसका 266 है। एक साल पहले ये 228 रुपये पर ट्रेड कर रहा था और मई 2021 से ये मुसलसल गिर रहा है और अब 112 पर आ चुका है। आइए अब इसके फाइनेंशियल्स को देखते हैं और इस गिरावट की वजह समझने की कोशिश करते हैं। इसका EPS अर्निंग पर शेयर 2018 में 14.35, जो 2019 में 12.44 हो गया था, और 2020 में ये मज़ीद कम होकर 11.25 और 2021 में ये 9.11 का हो गया। और अगर हम पिछले 3 क्वार्टर की EPS देखें तो 1.21, 1.95 और 2.58 है, और तीनों क्वार्टर्स की EPS से जो एवरेज बनती है वो है 1.9। यानी जितना उसने पिछले 3 क्वार्टर्स में EPS शो किया, अगर चौथे क्वार्टर में भी उतना ही EPS आए तो ये मजमूई तौर पर 8 के करीब बनता है, जो कि 2021 के EPS 9.11 से कम ही होगा। अगर आपने सरल 200 के करीब लिया होगा तो आप अच्छे खासे नुकसान में होंगे, लेकिन अगर आप इसके EPS पर मुसलसल नज़र रखते तो जब 2018 में इसका EPS 14.35 था, लेकिन 2019 में 12.44 जब हुआ तो आपको अलर्ट हो जाना चाहिए था और इससे निकलने का सोचना चाहिए था। बहरहाल ये कंपनी आहिस्ता आहिस्ता डिक्लाइन की तरफ जा रही है, और मुझे पता है कि बहुत से लोग आपको सरल के शेयर्स खरीदने का कह रहे होंगे कि सरल खरीद लो, ये बहुत सस्ता मिल रहा है, और कई लोग अब भी इसमें फंस सकते हैं। इसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि एक आम इन्वेस्टर को सीख कर काम करने का पता चल सके कि वो कैसे अच्छा काम कर सकता है और नुकसान से बच सकता है। मैं ये नहीं कहता कि ये शेयर कभी ऊपर जा ही नहीं सकता, ख़ास तौर पर हमारी मार्केट जो कि निस्बतन छोटी मार्केट है, और कोई भी बिग प्लेयर इसको आसानी से मैनिपुलेट करके किसी भी शेयर को एक ही दिन में अपर कैप भी लगवा सकता है। और दूसरा, कल अगर कंपनी की अर्निंग बेहतर हो जाती है तो ये शेयर ऊपर जा सकता है, लेकिन अभी तक जो सूरत हाल है मैंने आपके सामने रख दी है। अगर आप इस वक्त सरल को ख़रीदना चाहते हैं तो जब तक ये 130 के ऊपर क्लोजिंग ना दे दे इसको मत खरीदें, वरना अपने सरमाए को स्टक कर सकते हैं। अब दूसरा शेयर देखते हैं, ISL इंटरनेशनल स्टील्स लिमिटेड। ये इंजीनियरिंग सेक्टर और स्टील सेक्टर का ये स्क्रिप है। एक वक्त में ISL 143 रुपये पर ट्रेड हो रहा था और तकरीबन एक साल पहले ये 94-95 रुपये पर था, जिसके बाद से ये मुसलसल गिरता जा रहा है। इंटरनेशनल इंडस्ट्रीज़ कराची का ये शेयर है और इसकी पेरेंट कंपनी का आयरन इंडस्ट्री में एक नाम है। ISL का 52 वीक लो 54 और हाई 103 है, और पिछले एक साल में ये 27% नीचे गिर चुका है। जिन लोगों ने ISL 100 के करीब लिया होगा वो अच्छे खासे नुकसान में होंगे। अब ISL के EPS को देखते हैं। 2018 में इसका EPS 10 रुपये था, 2019 में कम होके 6 रुपये और 12 पैसे रह गया, 2020 में वो मज़ीद कम हुआ और 1 रुपया 14 पैसे रह गया,
اور 2021 میں یہ اس نے پھر سے ریکوری دکھائی اور 17.16 پہ یہ بند ہوا. تو اس لحاظ سے یہ 2021 ان کا بہت اچھا رہا. 2020 میں کرونا کی وجہ سے اس کا ای پی ایس 1 روپے 14 پیسے رہا تھا، لیکن 2021 میں ریکوری دکھائی اور اچھا خاصا اضافہ کیا، یعنی 17 روپے اور 16 پیسے کا ای پی ایس بہت اچھا ای پی ایس ہے. اس لحاظ سے تو شیئر کو اوپر جانا چاہیے تھا، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ کوارٹرلی ای پی ایس اس کا کس طرح کا رہا. تو 2022 کے پہلے کوارٹر میں اس کا ای پی ایس تھا 6 روپے 13 پیسے، دوسرے کوارٹر میں 3 روپے 58 پیسے اور تیسرے کوارٹر میں 2 روپے 60 پیسے. یعنی یہ بھی کوارٹر بیسس پہ بھی یہ مسلسل کم ہوتا جا رہا ہے اور ایوریج کے حساب سے 16 کے قریب چوتھے کوارٹر میں آ سکتا ہے. تو جو کہ پچھلے سال 17.16 تھا. 16 اور 17 میں زیادہ فرق نہیں ہے، لیکن یہ ایوریج پچھلے کوارٹرز کے حساب سے نکالی گئی ہے. جبکہ اب صورتحال یہ ہے کہ کموڈیٹیز پرائسز مسلسل بڑھ رہی ہیں اور جب تک یوکرین اور رشیا کی جنگ ختم نہیں ہوتی ان میں کمی آنے کے چانسز بہت کم ہیں. اور چائنا سے چونکہ سٹیل وغیرہ کا زیادہ کاروبار ہوتا ہے تو چائنا کے بھی کچھ شہروں میں ابھی تک لاک ڈاؤن کی سچویشن ہے، جس کی وجہ سے ان کی سپلائی متاثر ہو رہی ہے اور اگر سپلائی آتی بھی ہے تو وہ مہنگی ہوتی ہے. لہٰذا اگلے کوارٹر کا ای پی ایس ان تمام فیکٹرز کو اگر آپ مد نظر رکھیں تو کم آ سکتا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آئی ایس ایل کا ای پی ایس سٹیبل بھی نہیں ہے، کبھی بہت کم اور کبھی زیادہ. اسی لیے ہوتا ہے کہ یہ کموڈیٹی پرائسز پہ کافی ڈپینڈ کرتا ہے، اور اگر لاک ڈاؤن کی سچویشن ہو یا جیو پولیٹیکل سچویشن کوئی خراب ہو جائے تو اس کی وجہ سے بھی اس پہ اثر پڑتا ہے. تو اس لیے آئی ایس ایل اس وقت سستا تو ہے لیکن رسک بہت زیادہ ہے. پھر آپ کو پتہ ہی ہے کہ اسٹیل سیکٹر میں پرافٹ مارجنز پہلے ہی محدود ہوتے ہیں، اس لیے مستقبل قریب میں آئی ایس ایل میں زیادہ بہتری میں دیکھ نہیں رہا، اور میری رائے میں فی الحال اس سے اوائڈ ہی بہتر ہے، کیونکہ اس کی پروفیٹیبلٹی کو 4 چیزیں شدید متاثر کر رہی ہیں. نمبر 1 کول اور کروڈ آئل پرائسز. نمبر 2 ایچ آر سی جو ان کا ایک مین انگریڈینٹ ہوتا ہے، اس کی پرائسز پچھلے تقریباً 1 سال میں 40% سے زیادہ بڑھ چکی ہیں، جو کہ اس کی پروفیٹیبلٹی پہ بھی اثر انداز ہو رہی ہیں. اور نمبر 3 انٹرسٹ ریٹ مسلسل بڑھ رہا ہے اور وہ 14 کے قریب جانے والا ہے ہمارے ملک میں. اور نمبر 4 ڈالر کا بڑھنا. اگر آپ نے آئی ایس ایل خریدنا ہی ہے تو جب تک یہ 75 کے اوپر کلوزنگ نہیں دیتا اس کو نہ خریدیں، کیونکہ سستے میں خرید کر اگر سٹک ہونا ہے تو اس سے بہتر ہے کہ تھوڑا مہنگا لیکن محفوظ خریدیں. تو دوستو تیسرا شیئر ایچ ٹی ایل ہے، ہائی ٹیک لوبریکنٹ. ایچ ٹی ایل کا 52 ویک لو 37 روپے اور ہائی 84 روپیز ہے، جو تقریباً 1 سال پہلے اس نے لگایا تھا. اس کے بعد ایچ ٹی ایل مسلسل نیچے آ رہا ہے. اگر اس کی ارننگ پر شیئر کو دیکھیں تو 2018 میں 4 روپے 78 پیسے، جو 2019 میں لاس میں چلا گیا اور -3.75 پہ رہا، اور 2020 میں تھوڑی سی ریکوری آئی لیکن وہ بھی لاس میں ہی رہا اور 0.35 اس کا ای پی ایس رہا، اور یہ بھی نیگیٹو میں 0.35 رہا. جبکہ سال 2021 میں یہ پھر سے پرافٹ میں آ گیا اور 2 روپے 84 پیسے اس کا ای پی ایس رہا، جو کہ اچھا ہے. اور کوارٹرلی بیسس پہ یہ 2022 کے پہلے کوارٹر میں 2.95، دوسرے کوارٹر میں 1.99 اور تیسرے میں 1.50 رہا. اگر اس ایوریج کے حساب سے ای پی ایس رہا تو سال 2022 میں اس کی کلوزنگ ای پی ایس جو ہوگی وہ 8 روپے کے قریب ہو سکتی ہے، جو کہ 2021 کے مقابلے میں زیادہ ہوگا. اس لیے ایچ ٹی ایل دوبارہ سے پرافٹ میں آ چکا ہے، لیکن اس کو بھی چند خطرات کا سامنا ہے. کموڈیٹیز پرائسز، خاص طور پر آئل کی پرائسز بڑھنا، ڈالر کا بڑھنا اور انٹرسٹ ریٹ میں اضافہ، ان فیکٹرز کو فی الحال ایچ ٹی ایل اچھے طریقے سے مینج کرنے میں کامیاب رہا ہے اور ابھی تک یہ پرافٹ شو کر رہا ہے. یہی وجہ ہے کہ اس کا ای پی ایس مسلسل بہتری کی طرف ہے. اس لیے آج کے تینوں شیئرز میں سے ایچ ٹی ایل کی بائنگ ریکمینڈ کرتا ہوں، لیکن کرنٹ پرائس پر اگٹھی بائنگ بالکل نہ کریں، بلکہ 30% کرنٹ پرائس پر، 30% اگر یہ ڈپ لے کر 39 روپے کے قریب آئے تو آپ نے 30% پھر لینا ہے،
اور باقی 40% جب یہ مزید نیچے آئے اور 34 کے قریب آ جائے 34-35 پہ تو اس کو باقی 40% آپ اپنی اماؤنٹ اس پہ لگا سکتے ہیں اور اس طریقے سے اس کو 3 حصوں میں آپ نے بائی کرنا ہے. اس کا پہلا ٹارگٹ 48 روپیز ہو سکتا ہے, دوسرا ٹارگٹ اس کا 52 روپیز کا ہو سکتا ہے اور تیسرا 61 روپے کا ہوگا. اور اگر یہ 61 روپے کراس کر گیا تو 70 روپے تک بھی جا سکتا ہے. اگر لانگ ٹرم کے لیے ایچ ٹی ایل میں انویسٹمنٹ کرنی ہے تو اس کے ای پی ایس پر مسلسل نظر رکھیں, اگر کم ہونے لگے تو الرٹ ہو جائیں اور اس سے نکلنے کا سوچیں. دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور اس طرح کی اور ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. تو ملتے ہیں نئی ویڈیو میں, تب تک اللہ حافظ اینڈ تھینکس فار واچنگ.